کے چند اشعار. دیدہ خون فشاں میں ہے رنج و محن پڑا ہوا, آنکھ بھی خشک ہو گئی جانے میں کیا سے کیا ہوا, آنکھ بھی خشک ہو گئی جانے میں کیا سے کیا ہوا, یعنی بہار آ گئی یعنی کہ پھول کھل گئے, یعنی بہار آ گئی یعنی کہ پھول کھل گئے, میرے بھی جسم جا پہ ہے زخم ہرا بھرا, میرے بھی جسم جا پہ ہے زخم ہرا بھرا ہوا, نانے جوی کے واسطے ہو گئے عمر بھر ذلیل, نانے جوی کے واسطے ہو گئے عمر بھر ذلیل, دیکھ لباس فقر کو گرد میں ہے اٹھا ہوا, دیکھ لباس فقر کو گرد میں ہے اٹھا ہوا, آہوئے تیر خوردہ کی طرح خیرہ چشم تھا, آہوئے تیر خوردہ کی طرح خیرہ چشم تھا, گریہ نیم شب سے پھر تزکیہ نفس کا ہوا, گریہ نیم شب سے پھر تزکیہ نفس کا ہوا, وقت کی تیز دھار سے آتش ہجر یار سے, وقت کی تیز دھار سے آتش ہجر یار سے, روح میری چھنی ہوئی جسم میرا جلا ہوا, روح میری چھنی ہوئی جسم میرا جلا ہوا, وقت کی تیز دھار سے آتش ہجر یار سے, روح میری چھنی ہوئی جسم میرا جلا ہوا, گریہ سرشت ہوں مجھے کیا خبر ان بساط کی, گریہ سرشت ہوں مجھے کیا خبر ان بساط کی, رنج فزوں کے ساتھ ساتھ دہر سے آشنا ہوا, رنج فزوں کے ساتھ ساتھ دہر سے آشنا ہوا. اور ایک مختصر سی نظم ہے, عنوان ہے تذبذب. عجب لب بستگی ہے, عجب لب بستگی ہے, ہوائے کوفہ نامہربا ایسی چلی ہے کہ حرف و صوت ساکت ہو گئے ہیں, عجب لب بستگی ہے, ہوائے کوفہ نامہربا ایسی چلی ہے کہ حرف و صوت ساکت ہو گئے ہیں, نہیں تاب و توا مجھ میں, نہیں تاب و توا مجھ میں, میرا دل جادہ گم گشتگاہ کی طرح ویرہ ہو گیا ہے, میرا دل جادہ گم گشتگاہ کی طرح ویرہ ہو گیا ہے. اور ایسے میں بہر کیف مجھے ایک نظم کہنی ہے, جنم دن کی مبارکباد دینی ہے, مگر کیسے کہوں میری سمجھ سے ماورا ہے, مگر کیسے کہوں میری سمجھ سے ماورا ہے, میرے حرف دعا آزردگا کی صف میں بیٹھے نظم بننے کی دعائیں کر رہے ہیں, میرے حرف دعا آزردگا کی صف میں بیٹھے نظم بننے کی دعائیں کر رہے ہیں, سخن کیسے تراشوں, خیال آرائی کر کے خستگی مجھ میں سرایت کر چکی ہے, مگر تیرے لیے مصرع نہیں اترا, مگر تیرے لیے مصرع نہیں اترا, بھلا اترے گا کیسے, جہاں بر میں ہیں جتنی بھی زبانیں, اگر آپس میں سب آمیخت ہو جائے تو مل کر تجھ پہ ایک مصرع بھی کہنے کی سکت رکھتی نہیں ہے, تو ان سب سے مبرہ ہے, تو ایسا شامیانہ ہے کہ جو روز ازل سے تا ابد ہے, اب ایسے میں سخن کیسے تراشوں.